الحمد لله في زندادة. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. صدر مجلس محترم مولانا گل نصیب خان صاحب، محترم مولانا خیر البشر صاحب، پدے کانفرنس کے شریک درانہ علماء کرام، زوانانو، زنموں اور اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنام اس پاندے سرشندل و مسلمانان و مجاہدینوں، ز انتہائی شکر گزاریم دے صوبائی جماعت اور دے وسطی ازلاو چہوئی ددگے دیر باوقار اور درنے اجتماع احتمام پک اللہ رب العزت دے دغ اجتماع دے خپل دن پر نسبت باندے قبول ہو کر زوی اور زمین دے ٹول ہو دے نجات سبب اور ذریعہ ہو کر زوی. حضرات علماء کرام، جید علماء کرام، موجودہ حالات کی مناسبت سے اپنے ارشادات کا اظہار کر چکے ہیں. یقیناً میں اس پر اضافہ تو نہیں کر سکتا، لیکن اتنا عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا بہت سے مسائل پر ایک اصولی اور بنیادی موقف ہے، اور ہماری تمام تر پالیسی اور حکمت عملی اس بنیادی موقف کے گرد گھومتی ہے. میرے محترم دوستو، ہمارا بنیادی اور اساسی نظریہ یہ ہے کہ پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے، اور اس نظریاتی مملکت کا عقیدہ اور نظریہ دین اسلام ہے، اور ہمارا آئین اس حوالے سے اس وطن عزیز کے اس مقدس نظریے کا تعین کرتا ہے. لیکن مشکل یہ ہے کہ آج مقتدر قوتیں، آج حکومتیں، حکومتوں کے ادارے اس ملک کی اسلامی اور مذہبی شناخت کو ختم کرنا چاہتی ہے. جس ملک کو قائم کرنے کے لیے، قیام وطن کے لیے لاکھوں مسلمانوں کی قربانیاں دی گئی تھی، اس وقت تو یہ قربانی اسلام کے نام پر دی گئی،
لا الہ الا اللہ کے نعرے پر دی گئی، لیکن آج وہ پاکستان کے اس نظریے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پھر ہمارا موقف یہی ہوگا کہ ہم وطن عزیز کے لیے ان لاکھوں مسلمانوں کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں ہونے دیں گے. ان کی حرمت، اس کا تحفظ، یہ ہماری ذمہ داری ہوگی. اور آپ نے دیکھا کہ جو ہی یہ موجودہ حکومت بنی تو اس حکومت میں سب سے پہلے انسداد توہین رسالت کے قانون کو نشانہ بنایا گیا، اور اس میں ترمیم کی کوشش کی گئی، لیکن پارلیمنٹ میں آپ کے علماء کرام نے اس سازش کو ناکام بنایا. پھر توہین رسالت کی مرتکب ایک خاتون کو جس طریقے سے بری کیا گیا، ہمارے سادہ لوگ بڑے خلوص کے ساتھ تبصرے کر رہے ہیں کہ اگر شک پیدا ہو جائے، اگر شک پیدا ہو جائے تو پھر سزائے موت کیوں دیا جائے. میرا موضوع عدالت کا فیصلہ اور فیصلے کے دلائل نہیں. حضرات علماء کرام، اس بات کو نوٹ کر لیں کہ ہمارا موضوع اس مسئلے کے حوالے سے عدالتی فیصلے کے دلائل نہیں ہیں. سیدھا سادہ موقف ہے ہمارا کہ یہ فیصلہ جس حوالے سے بھی دیا گیا ہے، لیکن یہ بین الاقوامی دباؤ میں دیا گیا ہے، یہ پاکستان کی عدلیہ کی آزادانہ سوچ نہیں ہے، نہ اس میں پاکستان کے قانون کا سہارا ہے، نہ اس میں پاکستان کی شریعت کا سہارا ہے. وہ سہارا لے کر بین الاقوامی دباؤ کی تعمیل کی گئی. بنیادی مسئلہ یہ ہے، کیا اس ملک پہ ہمارا عقیدہ آزاد ہے؟ کیا اس ملک پہ ہمارا نظریہ آزاد ہے؟ کیا ہماری اسلامی زندگی بین الاقوامی دباؤ میں نہیں؟ کیا ہماری جمہوریت بین الاقوامی دباؤ میں نہیں؟ کیا ہمارے اقتصاد اور معاشی پالیسیاں وہ بین الاقوامی دباؤ میں نہیں؟ کیا ہمارا دفاع اور دفاعی معاہدات بین الاقوامی دباؤ میں نہیں ہیں؟ اگر ہم ہر طرف سے بین الاقوامی دباؤ کا شکار ہیں، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اداروں کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے اور ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ایسی صورت کیوں پیدا ہو رہی ہے کہ آج ہم اور وہ تصادم کی طرف جا رہے ہیں، اور ہمارے ادارے اس ملک کی حکمرانی کے لیے ایسی جماعتوں کو کیوں اقتدار پہ لا رہے ہیں کہ جو بین الاقوامی ایجنڈے کے نمائندے ہیں اور بین الاقوامی سوچ کو پاکستان میں مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرے محترم دوستو، جنرل مشرف کے زمانے میں حدود اللہ کا قانون ختم کیا گیا. کہتے ہیں ہم نے قانون ختم نہیں کیا. مجھے بھی پتا ہے کہ آئین میں قانون کے الفاظ محفوظ ہیں، لیکن آپ نے حدود اللہ کے قانون کے مقدمے کے مراحل کو اتنا مشکل بنا دیا ہے کہ مقدمے کے ان مراحل کے ہوتے ہوئے ہمارا وہ قانون غیر مؤثر ہو گیا. یہ بھی ایک چال ہوتی ہے کہ قانون ختم نہ کر سکو تو پھر اس کو غیر مؤثر بنا. یہ حملے ہمارے ملک کی نظریے پر مسلسل کیے جا رہے ہیں، اور کہتے ہیں صاحب ہم نے بین الاقوامی دباؤ میں فیصلہ نہیں کیا. میں یاد دلانا چاہتا ہوں، کیا اسی سال کے 22 جنوری کو
یورپی یونین کا وفد پاکستان نہیں آیا تھا، جس نے اپنے مالیاتی نیٹ ورک میں پاکستان کو لانا اور پاکستان کو اپنے اس نیٹ ورک کے تحت مالیاتی تعاون دینا، اس میں آسیا مسیح کی رہائی کے ساتھ مشروط نہیں کیا تھا؟ اگر بین الاقوامی ادارے اور یورپی یونین وہ پاکستان کی مدد، پاکستان کے قرضے، وہ ایک توہین رسالت کی مرتکب خاتون کے ساتھ مشروط کیے جاتے ہیں، تو پھر آپ بتائیں کہ ہم کیسے اپنے اس فیصلے کو آزادانہ فیصلہ کہہ سکتے ہیں؟ کس بنیاد پر ہم کہیں کہ ہم نے ہماری عدالت نے آزادانہ فیصلہ کیا ہے؟ ہمیں شکایت یہی ہے کہ آج جو فیصلہ آیا ہے، اس فیصلے سے امریکہ میں جشن منایا گیا ہے، امریکی ادارے خیرات تحسین پیش کر رہے ہیں، برطانیہ کا پارلیمنٹ، حزب اختلاف اور اقتدار دونوں متفقہ طور پر چیف جسٹس سپریم کورٹ کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، یورپی یونین میں باقاعدہ اس فیصلے کو تحسین کی نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے، کینیڈا میں اسے سراہا جا رہا ہے، اسرائیل میں اس کو سراہا جا رہا ہے۔ یہ کیسی اسلامی ریاست ہے؟ یہ کیسی اسلامی ریاست کی ایک عدالت ہے کہ جس کے فیصلے پر امت مسلمہ تو مسترب ہو اور عالم کفر مطمئن؟ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان، قلبی مفتی زندہ تھا، قائد پہ اشارہ کیا۔ آگے دیکھیے، اب بنیادی طور پر ہمارا موقف کیا ہوا؟ بنیادی موقف یہی ہے کہ پاکستان نظریاتی لحاظ سے ایک اسلامی ملک ہے، اور اگر اس کی اسلامی حیثیت کو ختم کر کے اسے ایک سیکولر سٹیٹ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ ہم میدان میں آ کر اس پاکستان کے نظریے کا دفاع کریں گے۔ اگر پاکستان کا آئین ختم نبوت کے منکر کو خالد اسلام سمجھتا ہے اور توہین رسالت کے مرتکب کو سزائے موت کا مستحق سمجھتا ہے، اور کوئی پاکستان کے ان قوانین کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر ظاہر ہے ہمارا ایمان اور عقیدہ اور ہمارا موقف ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہم آئین کا دفاع کریں گے، اپنے قانون کا دفاع کریں گے، اور کسی ادارے کو ہم بین الاقوامی دنیا کا کھلونا نہیں بننے دیں گے۔ یہ ایک بنیادی چیز ہے کہ جس پر ہم اپنا موقف دے رہے ہیں۔ میں تو کہا کرتا تھا آپ لوگوں سے کہ یہاں یہ پی ٹی آئی ہے یا کیا بلا ہے، اور اس کا لیڈر یہ بین الاقوامی باہر کا تیار کردہ ایک مہرا ہے جو پاکستان میں لایا گیا ہے، اور جب 2013 میں اس صوبے پر ان کو مسلط کیا گیا تو انتہائی ذمہ دار لوگوں نے مجھ سے میٹنگ کی اور مجھے واضح طور پر کہا کہ ہم نے آپ کے صوبے پر ان لوگوں کو اس لیے مسلط کیا ہے کہ پشتون بیلٹ میں مذہب کی جڑیں گہری ہیں، اور مذہب کی ان گہری جڑوں کو اکھاڑنے کے لیے ہمارے پاس اس سے زیادہ مناسب اور آدمی نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں ہمارے سامنے ہو چکی ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ بھئی آپ کیسے کہتے ہیں کہ وہ یہودی ہے؟ برطانیہ میں لندن کے میئر کا الیکشن ہوتا ہے اور
یہ ایک پاکستانی نژاد مسلمان کے مقابلے میں ایک ایسے یہودی کے انتخابی مہم میں یہاں سے جاتا ہے اور اس کے انتخابی مہم میں وہاں شریک ہوتا ہے جو کنزرویٹو فرینڈ آف اسرائیل ہے. اس کی تنظیم کا لوگو اس کے تمام انتخابی مہم میں سٹیج پر نظر آ رہا ہے اور آج وہ اس کے مترف ہیں. پھر ایسے لوگ ہمارے ملک پر مسلط ہوں اور اس کے بعد آج اس حکومت کے حوالے سے ہماری بڑی پارٹیاں ذمہ دار پارٹیاں وہ کہتی ہیں انہیں کچھ تھوڑا وقت دے دینا چاہیے, انہیں مہلت مل جانی چاہیے. مہلت دینے کا معنی یہ ہے کہ بین الاقوامی دنیا کی کہ پنجے ہمارے ملک کی سیاست پر اور گہرے ہو جائیں. لیکن میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں کہ الیکشن کے اگلے روز یعنی 25 جولائی کے بعد 26 جولائی کو اور پھر 27 جولائی کو اور پھر 28 جولائی کو جو اس پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کے اجلاسات ہوئے ان میں ان تمام جماعتوں نے بیک آواز ایک ہی الفاظ میں یہ قرارداد پاس کی کہ پاکستان کی تاریخ میں بدترین دھاندلی ہوئی ہے الیکشن کی اور الیکشن کمیشن منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخابات میں ناکام ہو چکا ہے اور اس حد تک کہ پھر ایک اتحاد بنایا گیا تمام سیاسی جماعتوں پر مشتمل اور ان سیاسی جماعتوں پر مشتمل اتحاد کا نام وہ کیا رکھا گیا, الائنس فار دی فیئر اینڈ فری الیکشن. آزادانہ اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے اتحاد, یہ تمام پارٹیوں کا موقف ہے. اب بنیادی سوال یہ ہے کہ حکومتیں پارٹیاں جیتتی ہیں کوئی ہارتی ہے, جیتنے والی پارٹی حکومت کرتی ہے اور اصولاً جو حزب اختلاف میں بیٹھتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ آپ حکومت کریں, ہم آپ کو موقع دیتے ہیں, ہم اختلاف برائے اختلاف نہیں کرتے آپ کے ساتھ. لیکن جب ہم نے پہلے دن یہ اس پہ اتفاق کیا ہے کہ یہ الیکشن ہی غلط ہوا ہے, یہ الیکشن ہی جعلی ہے, یہ اکثریت ہی جعلی ہے, اس کے بعد یہ کہنا کہ ہم ان کو وقت دینا چاہتے ہیں یہ جعلی الیکشن کو قبول کرنے کے مترادف ہے. تو اس حوالے سے ہمارا موقف بالکل بجا ہے اور پھر لوگوں کو جو سب باہر دکھائے گئے کہ ہم آئیں گے تو ملک میں پیسے کا بہاؤ ہوگا, 1 کروڑ نوکریاں دی جائیں گی, پتہ نہیں کتنے ہزار ڈیم بنائے جائیں گے, پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی گئی. اور جیسے کہ مولانا حیدری صاحب نے کہا کہ اگر میں کسی کے سامنے گیا اور میں نے کسی سے قرضہ مانگا تو میں خودکشی کر لوں گا, یہاں تک کہ بڑے بڑے وعدے دعوے کیے اور لوگوں نوجوانوں کے ساتھ جو انہوں نے کھلواڑ کیا. آج آپ بتائیں کہ کیا ان کے آنے سے ملک میں معاشی خوشحالی آئی یا اور مہنگائی آ رہی. جو کچھ تھوڑی بار نوجوانوں کو امید تھی وہ امیدیں ٹوٹ چکی. اس وقت ایک جعلی حکومت کر رہا ہے, یہ ان کی حکومت بھی ناجائز اور ان کے بچے بھی ناجائز. ایسی مخلوق ہمارے اوپر مسلط ہے, کچھ ہماری غیرت کا بھی کوئی مسئلہ ہے یا نہیں ہے, یا ہماری حمیت ختم ہو چکی ہے؟ کہاں چلی گئی ہماری پشتو, ہماری عزت کہاں چلی گئی کہ اس تماش کے لوگ ہم پر حکومت کر رہے ہیں, جعلی مینڈیٹ کے ساتھ ہم پر مسلط. لہذا کوئی بڑی جماعت لاکھ دفعہ یہ کہے کہ ان کو موقع ملنا چاہیے, لیکن جو بات اول دن آپ نے میرے ساتھ طے کی ہے
میں اس پر قائم ہوں، چاہے آپ مصلحتوں کا شکار ہو جائیں، مجھے آپ کے موقف کو کہ کوئی پرواہ نہیں۔ پچھلے جمعے یہاں پشاور میں ایک بہت بڑی احتجاجی ریلی ہوئی، اس میں بھی میں نے آپ سے کہا اور میں نے آپ کی وساطت سے اپنے دوستوں کو مخاطب کیا کہ آپ نے پارلیمنٹ میں کہا ہے اور بیانات دیے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ توہین رسالت کی مرتکب ایک خاتون کے بریت پر تو آپ کا موقف یہ ہے کہ اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اسی سپریم کورٹ نے جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پہ چڑھایا تو کیا آپ لوگوں نے اس وقت اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کیا تھا؟ جب میاں نواز شریف صاحب کو اسی سپریم کورٹ نے نااہل قرار دیا تو کیا کسی مسلم لیگی نے اس فیصلے کو تسلیم کیا؟ اگر اور جہانگیر ترین کو اسی سپریم کورٹ نے نااہل قرار دیا ہے، آج بھی پی ٹی آئی کے صفحہ اول کا لیڈر ہے، فیصلے وہی کرتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے لیے سپریم کورٹ کے یہ فیصلے قابل قبول نہیں ہے تو پھر توہین رسالت کے حوالے سے سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہمیں بھی قبول نہیں ہے، اور یہ مسئلہ آگے بڑھے گا۔ توہین عدالت یہ تو جرم ہے، لیکن توہین رسالت اس کی اجازت ہونی چاہیے۔ اس فیصلے سے آپ نے کس کی حوصلہ افزائی کی ہے؟ کس ماحول کی آپ نے حوصلہ افزائی کی ہے؟ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ملک کا ایک قانون ہے، پیپلز پارٹی کے دور میں بھی یہ مسئلہ اٹھا تھا اور اس وقت بھی ہم نے ملین مارچ کیے تھے، کراچی میں کیا، لاہور میں کیا، اور بالآخر حکومت نے ہم سے رابطہ کیا اور اس کے بعد ان کی جو ترمیم لانے کی کوشش تھی جب اسے وزارت قانون میں بھیجا گیا رائے لینے کے لیے، تو خود پیپلز پارٹی کی اپنی وزارت قانون کی رپورٹ آج بھی موجود ہے جس میں اس وقت وزارت قانون نے یہ کہا تھا کہ یہ قانون کامل اور مکمل ہے، اس میں کسی تبدیلی کی ضرورت نہیں ہے، اور تب جا کر وہ ترمیم پارلیمنٹ سے واپس لی گئی۔ لیکن آج ایجنڈا ان کا ختم نہیں ہوتا، مؤخر ہو جاتا ہے۔ آج پھر انہوں نے اٹیک کیا ہے اور ہمیں پھر اس حوالے سے میدان عمل میں نکلنا پڑا ہے، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم نے دیکھا کہ جس والہانہ انداز سے شمع رسالت کے پروانے پورے ملک میں نکلے ہیں، سڑکوں پہ آئے ہیں، کراچی کا منظر آپ نے دیکھا، پشاور کا منظر آپ نے دیکھا، یہاں قریب چار سدے اور مردانہ اور سوابی اور ان اضلاع کے آپ نے مناظر دیکھے، یہ ہے عوام کی رائے۔ اگر پاکستان میں جمہوریت ہے تو پھر اسی جمہوریت کا تقاضا ہے کہ وہ اس فیصلے کو واپس لے۔ کہتے ہیں عدالت نظر ثانی کرے، کہتے ہیں عدالت میں نظر ثانی کی اپیل کی جائے، ٹھیک ہے، سب قانونی راستے ہیں اور ادب تو بتلتا ہے، زما ہوتا ٹولا بیماری لگے پڑ رہا ہے، میں بے آ گئی تھا اب ہوں گناس ہوئی اب ازم کو جو فیصلے نظر آسانی کی چاہ دلا سدا غلط ہوں بولی مدما محترم اور اڑو مدم حالات کے لب و مضبوط فیصلے کو حضرات علماء کرام لگتا سو ٹیم ہے،
चोलमा ठीसी मेरे मोहतरम दोस्तों, आज हम सड़कों पर मैदानों में इस मुल्क के नजरिए की जंग लड़ रहे हैं। हम मुल्क के वफादार हैं। कोई इदारा हमारे सामने सीना तान कर खड़ा ना हो कि हम तो मुल्क के वफादार हैं और हम तो मुल्क के मुहाफिज हैं, आप मुल्क के मुहाफिज हमारे बगैर नहीं हो सकते। आपको अगर मुल्क की वफादारी सीखनी है तो मुल्क की वफादारी का दर्स हमसे लेना होगा कि किस तरह वतन अजीज के खाक पर और उनके जर्र जर्र पर खून कुर्बान किए जा सकते हैं। फितने मत पैदा करो, ये मत सोचो कि एस्टेब्लिशमेंट 70 साल से मजहबी जमातों का रास्ता रोक रही है, जमीयत उलमाए इस्लाम का रास्ता रोक रही है, तो इसका माना यह है कि ये छोटी पार्टी है, ये लोग छोटा तबका है। ये तो मुशर्रफ ने भी कहा था, ये तो मुशर्रफ ने भी कहा था। जब हम मैदान में थे तो मुशर्रफ अपने लाखों लाओ लश्कर के बावजूद ये जुर्रत नहीं कर सकता था कि वो आवाम के सामने सड़कों पे आ सके। आज भी इस मुल्क के हुक्मरानों में ये जुर्रत नहीं कि इतना बड़ा कौमी जुर्म करके वो आवाम के सामने खड़े होने की सलाहियत रखते हैं। ऐसे वक्त में हम हैं जो आवाम में घूम रहे हैं, हम हैं जो आवाम की तर्जुमानी कर रहे हैं। उसने भी कहा था ये मुट्ठी भर लोग, मुट्ठी भर। इसने भी कहा एक छोटा सा तबका। ये जो जुमले होते हैं ये मुतकब्बिर लोगों के होते हैं जिनके अंदर फिरौनियत होती है, इसलिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जमात को फिरौन ने भी छोटी जमात कहा था। इन हाउलाशन कलून अंग्रेज ने भी कहा था हुकूमत कंपनी बहादुर की होगी। अगर अंग्रेज के उस कब्जे के खिलाफ बरसगीर के उलमा ऐलान जिहाद कर सकते हैं, अगर अफगानिस्तान के कठपुतली हुक्मरानों के खिलाफ वहां के आवाम जिहाद लड़ सकते हैं, तो पाकिस्तान की ये कठपुतली किस बात की मूली है। जमीयत उलमाए इस्लाम, जो आवाज जो कुआ। मेरे मोहतरम दोस्तों, इन
حالات کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے. ان حالات میں وہ دینی مدارس پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. دینی مدارس کے رجسٹریشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ہمارے مدارس کی تنظیمات کا وفد عمران خان سے ملا تھا, میرے روکنے کے بغیر ملا تھا, اس کے باوجود ملے. میں نے اس وقت بھی کہا کہ یہ صرف علماء کو تقسیم کرنے کی کوشش ہے, آپ اس جھانسے میں مت آئیں. لیکن ہمارے بھی تو کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کی اخلاص, عقل کے خانے بھی اخلاص سے بھرے ہوتے ہیں, چلے گئے اور پھر منہ لٹکائے واپس آ گئے. ہم نے اس کے باوجود تنظیمات مدارس کی حمایت کا اعلان کیا اور تمام دینی جماعتوں کا ایک قومی مشاورتی کانفرنس بلائی, اور اس کانفرنس میں ہم نے اجتماعی طور پر مدارس کے 20 مطالبات کی حمایت کی. لیکن یہ بھی کہا تھا کہ حکومت سے کو ہم 1 مہینے کا ٹائم دیتے ہیں. گزشتہ 8 تاریخ کو 1 مہینے کی مدت پوری ہو گئی, انہوں نے مطالبات تسلیم نہیں کیے, ان مطالبات پر غور تک نہیں کیا. لہذا علماء کرام, اب یہ جنگ آپ کے گردن پہ آ رہی ہے, اور یاد رکھیں مدارس کی جنگ آپ نے لڑنی ہے. مدارس کی جنگ کو ہم نے تنظیمات پہ نہیں چھوڑنا, مدارس کی جنگ ہم نے وفاقوں پہ نہیں چھوڑنا. ان کا ایک محدود کام ہے, خدمت ہے, وہ کرتے رہیں. لیکن جس دنیا نے مدارس پر حملہ کیا ہے, اور جو دنیا مدارس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اور جو دنیا مدارس کے کردار کو ختم کرنا چاہتی ہے, اس کا مقابلہ آپ علماء کرام نے کرنا ہے. آپ نے میدان میں رہنا ہے اور قربانیاں دینی ہیں. جن کی تاریخ آزادی کے لیے قربانیوں سے بھری پڑی, جن کی تاریخ شمع رسالت پر کٹ مرنے سے بھری ہوئی, ان لوگوں کو یہ حکومت ایف آئی آر سے ڈراتی ہے. اب ہم مشورہ کریں گے رات کو کہ ہمارے خلاف ایف آئی آر ہو گیا ہے, اور کریں گے کیا. تو میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے حدود میں رہو, ہم تمہاری جیلیں بھر دیں گے لیکن تمہارے سامنے جھکیں گے نہیں. تمہیں مقدمات بنانے کا شوق ہے, پورا کرو. مقدمہ بھی کرتے ہیں, پھر ٹیلی فون بھی کرتے ہیں کہ جی آپ ہمیں درخواست دے دیں تاکہ آپ کا ایف آئی آر ہم ختم کر دیں. فلاں فلاں دفعہ ہم ختم کرتے, ہم سے مشورہ کیا تھا. پدے کی رفتار ہے کہ وہ اول نمبر تاثر قیادت جلیل جان سے ہو گئی.
پشاور کے چکمہ مظاہرہ اور شوا سلیم اس گھنٹوں پر نوٹس باندھے تو خار رہو سلو روز پر نوٹس باندھے پکراچے کے ابل وزمون یو ملین مار چکو تا حد نظر انسانیت اور انشاءاللہ راتن کی پپنجلسم تاریخ بار لاہور کی ملین مار چی سنگ کو زیبہ کنا انشاءاللہ 15 نومبر کو لاہور میں ملین مارچ ہوگا اور آپ صوبے کے لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں انشاءاللہ اس میں ہم سب نے جانا ہوگا رسول اللہ کی حرمت پر اور نہیں تو کم از کم ایک سفر کر کے اس اجتماع میں شریک ہو سکتے ہیں تاکہ رسول اللہ کی شفاعت کے حقدار ہو جائیں میرے محترم دوستو آج ہم اس محاذ پر ہیں اور ہم اس محاذ پر میدان عمل میں ہیں تو ہمارے ایک انتہائی محترم اور مقتدر شخصیت ایک علمی شخصیت حضرت مولانا سمیع الحق صاحب اس میں شہید ہو گئے ہیں رب العزت ان کی شہادت کو قبول فرمائے ہم اس صفاکانہ اور ظالمانہ اقدام پر ان لوگوں کی مذمت کرتے ہیں ان قوتوں کی مذمت کرتے ہیں اور انشاءاللہ اس محاذ پر ہم ان کے خاندان کے ساتھ شانہ بشانہ کریں اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا یہ سیلاب چل پڑا ہے اب یہ تھمے گا نہیں رب العزت ہمیں ان ظالم جابر نااہل لا دین اور بے دین حکمرانوں سے اور جاری حکمرانوں سے نجات عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ربنا آتنا من لدنک رحمہ وهيئ لنا من امرنا رشدا اللهم وفقنا لما تحب وترضى واحسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين